السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر کسی کو آصف کی تکلیف ہے, جنات کی تکلیف ہے, اور آپ کو معلوم نہیں کیا کرنا ہے, تو آپ کو بس یہ کام کریں, اس کے آصف کو جلانے کے لیے سب سے پہلے اس کے سیدھے کان میں 7 مرتبہ اذان دے, 7 مرتبہ بائیں کان میں اذان دے. اس کے بعد اعوذ پڑھیں, بسم اللہ پڑھیں اور سورہ فاتحہ پڑھیں 1 مرتبہ, پھر 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں, اور اس کے بعد سورہ حشر اور سورہ طاق کی آخری 3 آیتیں پڑھ کر اس کے کان کے اندر دم کریں. انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آصف کا خلل فی الفور دور ہو جائے گا. اگر دور نہ ہو تو تھوڑے سے وقت کے لیے, یعنی روزانہ یا دن میں 2 مرتبہ یہ عمل کرتے رہے, انشاءاللہ ضرور بضرور کامیابی ہو. اور آخر میں سورہ صافات بھی پڑھ لیں, انشاءاللہ بہت ہی اس میں فائدہ ضرور بضرور ہوگا.